अब इल्मी, फिक्री और तारीखी तहरीरें सिर्फ पढ़ी नहीं सुनी भी जा सकती हैं। इशराक अमेरिका की ऑडियो स्टोरीज में। सलातुत तस्बीह फ़िक़्ह व हदीस की रोशनी में एक तहकीकी मुताला। नंबर 4, हदीस उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा। सलातुत तस्बीह के बारे में एक हदीस सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से मरवी है, जो हदीस व आसार के मंदरज ज़ेल सिर्फ 2 मसादिर में नकल हुई है। एक 5वीं सदी हिजरी में अबू बकर ख़तीब बगदादी अल-मुतवफ़्फ़ा 463 हिजरी की ज़िक्र सलातुत तस्बीह रकम 26 में वारिद हुई है। 2 9वीं सदी हिजरी में हाफिज़ इब्न हजर अस्कलानी अल-मुतवफ़्फ़ा 852 हिजरी की अमाली अल-अज़कार फ़ी फ़ज़्ल सलातुत तस्बीह रकम 19 में नकल हुई है। इन 2 के सिवा हदीस व आसार के तमाम मसादिर इस बाब में सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा की रिवायत से बिल्कुल खाली हैं। मतालाए मतन। सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से मंसूब ये रिवायत ख़तीब बगदादी की ज़िक्र सलातुत तस्बीह रकम 26 में इन अल्फाज में नकल हुई है। सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से रिवायत है, वो कहती हैं कि एक दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारी मेरे हाथ थी। आप दोपहर के वक्त तशरीफ़ फरमा थे कि किसी शख्स ने आकर दरवाज़ा खटखटाया। आपने पूछा कौन है? लोगों ने बताया अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब। आपने फरमाया अल्लाहु अकबर, किसी काम से आए होंगे, उन्हें अंदर ले आओ। जब वो अंदर आए तो आपने फरमाया ए अब्बास, ए नबी के चचा, दोपहर के इस वक्त कैसे आना हुआ? उन्होंने कहा या रसूलल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हों, मुझे ज़माना जाहिलियत के अपने कुछ अमाल याद आए तो ख़याल आया कि अल्लाह के बाद आपके सिवा मेरे कोई काम नहीं आ सकता। ये सुनकर आपने फरमाया अल्लाह का शुक्र है जिसने आपके दिल में ये बात डाली। ए अब्बास, ए नबी के चचा, सुनिए, सूरज के तुलू व ग़ुरूब होने से पहले के औकात के सिवा किसी भी वक्त आप 4 रकत नमाज पढ़ें, जिनमें छोटी आयत वाली 4 तवील सूरतें पढ़ें। जब आप सूरह फातिहा और कोई सूरत पढ़ लें तो 15 मरतबा ये कलिमात कहें, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर। फिर आप रुकू करें तो 10 मरतबा यही कलिमात दोहराएं। फिर रुकू से अपना सर उठाएं तो 10 मरतबा यही कलिमात कहें। फिर सजदे में जाएं तो यही कलिमात 10 मरतबा पढ़ें। फिर सजदे से उठकर बैठें तो इस मौका पर भी 10 मरतबा यही कलिमात दोहराएं। फिर दोबारा सजदा करें तो यही कलिमात 10 मरतबा पढ़ें। फिर सजदे से उठें तो खड़े होने से पहले बैठकर 10 मरतबा यही कलिमात दोहराएं। उस ज़ात की कसम जिसकी कब्ज़ा कुदरत में मोहम्मद की जान है, इसके बाद आपके गुनाह आसमान के तारों के बराबर हों, बारिश के पानी के कतरों के बराबर हों, अयाम दुनिया की तादाद के बराबर हों, ज़मीन के कंकरों के बराबर हों, दरख्तों, मट्टी के ढेलों और तर मट्टी के ज़र्रात के बराबर भी हों, तो अल्लाह आपके लिए उनको ज़रूर बख्श देगा। इस पर अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु ने कहा, ए अल्लाह के रसूल, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान हूँ, ऐसी नमाज पढ़ने की ताकत किसमें है? आपने फरमाया रोज़ाना 1 मरतबा पढ़िए। उन्होंने कहा लेकिन इतनी इस्तिताअत किसके पास है? आपने फरमाया फिर हर जुमा के दिन 1 मरतबा पढ़ लीजिए। उन्होंने कहा ये भी कौन कर सकता है? आपने फरमाया तो फिर हर महीने में 1 मरतबा पढ़ लीजिए। उन्होंने फिर कहा लेकिन ये भी किसके बस की बात है? आपने फरमाया अच्छा तो साल में 1 मरतबा पढ़ लीजिए। उन्होंने कहा इसकी ताकत भी किस में है? आपने फरमाया ठीक है, फिर उम्र भर में 1 मरतबा पढ़ लीजिएगा। तहकीक सनद और रिवायत का हुक्म। हदीस उम्मे सलमा के ऊपर ज़िक्र करदा दोनों तुर्क में एक बड़ी इल्लत यह है कि इनकी असानीद में उमर बिन जुमे उफ़ी नामी एक रावी है, जिसको इमाम बुखारी ने मुनकर हदीस, इमाम दार कुतनी और आइम्मा रिजाल की एक बड़ी जमात ने मतरूकुल हदीस कहा है। इमाम यहया बिन मुईन ने इसको कज़्ज़ाब यानी बिल्कुल झूठा रावी करार दिया है। इमाम इब्न अदी ने कहा है कि इसको हदीसें घड़ने पर मुत्तहम किया जाता था। इमाम इब्न हब्बान कहते हैं कि ये शख्स उन रावियों में से था जो काबिल एतमाद रावियों का नाम लेकर मन घड़त रिवायतें बयान किया करते और मशहूर उलमाए हदीस की निस्बत से उनकर रिवायतें नकल किया करते थे। इस शख्स की हदीस को लिखना और उसका ज़िक्र भी नाजायज़ है, इल्ला ये कि अहले इल्म तहकीक व मुताले के दौरान में तनब्बो के लिए ऐसे शख्स की रिवायत
को भी ज़ेर नज़र रखें। इस रावी की रिवायतें मन घड़त हुआ करती थीं। इस बात की सराहत इमाम अबू सईद नक्काश और इमाम हाकिम ने भी की है। चनाचे सनद की इस तहकीक से साबित हुआ कि इल्म रिवायत की रोशनी में सलातुत तस्बीह के बाब में सैयदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह अन्हा से मंसूब रिवायत भी एक मौजू यानी मन घड़त हदीस है जिससे इस्तेदलाल करना कतन जायज़ नहीं है। नंबर 5, हदीस अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु। सलातुत तस्बीह के बारे में एक रिवायत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब से बराह रास्त भी मरवी है जो हदीस व आसार के दर्ज झेल 5 मसादिर में नकल हुई है। एक, पहली मरतबा यह हदीस 5वीं सदी हिजरी में अबुल हसन अब्दुर्रहमान बिन यासर अल जौबरी अल मुतवफ़ा 425 हिजरी ने अहदीस अबी अल हसन अल जौबरी रकम 1 में नकल की है। इससे पहले के हदीस व आसार के तमाम मसादर हदीस अब्बास के ज़िक्र से बिल्कुल खाली हैं। 2, अबुल हसन अल जौबरी के अलावा उसी सदी में इस रिवायत के 2 तरीक़ खतीब बगदादी अल मुतवफ़ा 463 हिजरी ने ज़िक्र सलातुत तस्बीह रकम 4 और 5 में दर्ज किए हैं। 3, खतीब बगदादी के कमोबेश 100 साल बाद 6ठी सदी हिजरी में हदीस अब्बास ने इब्ने असाकिर अल मुतवफ़ा 571 हिजरी की तारीख़ दमश्क रकम 6184 में जगह पाई। 4, फिर 7वीं सदी हिजरी में अबू अल कासिम अर्रफ़ई अल कज़वीनी अल मुतवफ़ा 623 हिजरी ने अत-तदवीन फ़ी अख़बार कज़वीन 249 में इसका एक तरीक़ नकल किया है। 5, अर्राफ़ई के 200 साल बाद 9वीं सदी हिजरी में इब्ने हजर अल अस्क़लानी अल मुतवफ़ा 852 हिजरी ने अल माली अल अज़कार फ़ी फ़ज़ल सलातुत तस्बीह रकम 15 में हदीस अब्बास का एक तरीक़ दर्ज किया है। तअर्रुफ़ मतन और इसके इज़्तिराबात। अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु से मरवी मज़कूरा बाला रिवायतों के मतून में ये मज़मून बयान हुआ है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सलातुत तस्बीह की इस मुनफरिद नमाज की तरग़ीब दी। इनमें इस नमाज का तरीक़ा और इसकी फ़जीलत अल्फाज के कुछ फ़र्क के साथ वही बयान हुई है जो इससे पहले दूसरे सहाबा से मंसूब रिवायतों में क़ारिईन पीछे पड़ चुके हैं। ताहम हदीस अब्बास की इन रिवायतों के मतून में बाज़ पहलुओं से इख्तलाफ व इज़्तिराब भी पाया जाता है जिसकी तफसील दर्ज झेल है। सलातुत तस्बीह के बाब की आम रिवायतों में बरखिलाफ़ खतीब बगदादी की ज़िक्र सलातुत तस्बीह रकम 4 में बाज़ मुनफरिद अल्फाज नकल हुए हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस मौका पर फरमाया, अगर आप पढ़ सकें तो रोज़ाना इसका एहतमाम कीजिए। ये मुमकिन ना हो तो हर जुमे को यानी हफ्ते में 1 मरतबा पढ़ें। ऐसा करना भी मुश्किल हो तो हर महीने में 1 मरतबा पढ़ें। हर माह भी मुमकिन ना हो तो 2 महीनों में 1 मरतबा पढ़ें और ये भी ना कर सकें तो 6 माह में 1 मरतबा पढ़िएगा, वरना यह कि साल में 1 मरतबा ही इसका एहतमाम कर लें। ज़िक्र सलातुत तस्बीह खतीब बगदादी रकम 5 में ज़रा इख्तिलाफ के साथ यहाँ ये अल्फाज नकल हुए हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये 4 रकतें रोज़ाना पढ़ें या जुमे के दिन यानी हफ्ते में 1 मरतबा या हर महीने के निस्फ़ पर या हर महीने में 1 मरतबा या हर 6 महीनों में 1 मरतबा और फिर हर साल में 1 मरतबा पढ़ें। जबकि हाफ़िज़ इब्ने हजर की अल माली अल अज़कार फ़ी फ़ज़ल सलातुत तस्बीह रकम 15 में ये अल्फाज हैं कि अगर आप पढ़ सकें तो रोज़ाना इस नमाज का एहतमाम कीजिए, वरना चंद दिनों में 1 मरतबा पढ़ें। ये मुमकिन ना हो तो हर जुमे को यानी हफ्ते में 1 मरतबा पढ़ें। ऐसा करना भी मुश्किल हो तो 2 हफ्तों में 1 मरतबा पढ़ें। ये भी ना हो सके तो हर महीने में 1 मरतबा पढ़ें। हर माह में मुमकिन ना हो तो 6 माह में 1 मरतबा पढ़ें, वरना ये कि साल में 1 मरतबा ही इसका एहतमाम कर लें। गर्ज़ ये कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नमाज कब कब पढ़ने की ताकीद फरमाई थी, इस हवाले से अब्बास रज़ी अल्लाह अन्हु से मंसूब मतून के बयानात न सिर्फ ये कि इस बाब की दूसरी रवायतों से मुख्तलिफ हैं, बल्कि इनमें बाहम भी बाज़ इज़्तिराबात व तज़ादात बिल्कुल वाज़ेह हैं। तहकीक असानीद। हदीस अब्बास के मज़कूरा बाला तुर्क की असानीद का तहकीकी मुताला हस्ब ज़ेल है। 1, अहदीस अबी अल हसन अल जौबरी रकम 1 की सनद में दर्ज झेल इल्ल व आफ़ात पाए जाते हैं। नंबर 1, इसमें एक मजरूह रावी मूसा बिन उबैदा ज़ब्दी है जो अइम्मा मुहद्दिसीन के नज़दीक मुनकरुल हदीस और इंतहाई ज़ईफ़ रावी है। नंबर 2, दूसरा रावी सईद बिन अबी अल सईद अल अंसारी जो उलमाए रिजाल के नज़दीक एक मजहूल यानी नामालूम रावी है। नंबर 3, तीसरा रावी अतीक बिन अब्दुर्रहमान अल असदी है जिसका हाल भी आइम्मा रिजाल के यहाँ नामालूम व गैर मज़कूर है, यानी ये भी एक मजहूल रावी है। लिहाजा वाज़ेह है कि इस तरीक़ की सनद
منقطع اور نہایت ضعیف ہے۔ بے تاریخ دمشق ابن عساکر رقم 6184 کے سند میں درجہ بالا سند کی تینوں خرابیوں کی موجودگی کے علاوہ دو اور مجہول راوی بھی پائے جاتے ہیں، جن میں سے ایک الحسین بن علی الوصری اور دوسرا محمد بن حاتم البخاری ہے۔ ان دونوں راویوں کا حال بھی علماء حدیث کے ہاں نامعلوم و غیر مذکور ہے، لہذا یہ طریق بھی بالکل ناقابل التفات ہے۔ جیم ذکر صلاۃ التسبیح خطیب بغدادی رقم 4 کے سند میں مندرجہ ذیل دو خرابیاں ہیں۔ ایک، اس میں راوی ابو رجا محرز بن عبداللہ الجزری ہے، جو سکا ہونے کے باوجود علماء محدثین کے نزدیک مدلس ہے، اور اس نے یہ روایت ان کے حرف کے ساتھ بیان کی ہے۔ مدلس راوی کے بارے میں محدثین کا یہ ضابطہ معلوم ہے کہ وہ جب تک روایت کے اپنے شیخ سے سننے کی صراحت نہ کرے، اس کی معنن روایت غیر مقبول و ضعیف ہوگی۔ دو، دوسرے ابو رجا نامی راوی اس روایت کو صدقہ بن عبداللہ الثمین الدمشقی نامی راوی سے نقل کر رہے ہیں، اور صدقہ دمشقی ائمہ محدثین کے نزدیک ضعیف، منکر الحدیث اور بالکل ناقابل اعتبار راوی ہے۔ امام دار قطنی نے اس کو متروک قرار دیا ہے، لہٰذا متحقق ہوا کہ سندن کے طریق بھی بالکل ناقابل اعتبار ہے۔ دال ذکر صلاۃ التسبیح خطیب بغدادی رقم 5 کی سند میں حماد بن عمرو نصیبی نامی راوی موجود ہے، جو علماء محدثین کے نزدیک حدیثیں گھڑنے والا ایک جھوٹا اور متروک الحدیث راوی ہے، لہذا یہ روایت بھی نہایت ضعیف اور ناقابل التفات ہے۔ ہاں التدوین فی اخبار کذبین رافعی 249-3 کے طریق میں درج ذیل متعدد علل پائی جاتی ہیں۔ ایک، صاحب کتاب عبد الکریم رافعی کی پیدائش 557 ہجری کی ہے۔ یہ روایت وہ سلیمان بن یزید الفامی نامی راوی سے براہ راست بیان کر رہے ہیں، جبکہ سلیمان بن یزید کی وفات عبد الکریم رافعی کی پیدائش سے 218 سال پہلے 339 ہجری میں ہو چکی تھی، چنانچہ اس سند کا ضعف انقطاع بالبداہت واضح ہے۔ دو، اس کی سند میں عبداللہ بن محمد بن ابی خدا نامی ایک راوی بھی ہے، جو ائمہ رجال کے ہاں مجہول ہے، اور نامعلوم راوی کی روایت ظاہر ہے کہ علم حدیث کی روح سے ناقابل قبول ہے۔ تین، اس سند میں ابو رجا محرز بن عبداللہ الجزری موجود ہے، جس کے بارے میں اوپر بیان ہو چکا ہے کہ یہ سکا ہونے کے باوجود علماء محدثین کے نزدیک مدلس ہے، اور اس نے یہ روایت اس سند میں بھی ان کے حرف کے ساتھ بیان کی ہے۔ مدلس راوی کے بارے میں محدثین کا یہ ضابطہ معلوم ہے کہ وہ جب تک کسی روایت کو اپنے شیخ سے سننے کی صراحت نہ کرے، اس کی معنن روایت ضعیف و غیر مقبول ہوگی۔ چار، اس سند میں بھی صدقہ بن عبداللہ الثمین الدمشقی نامی راوی موجود ہے، جو ائمہ محدثین کے نزدیک ضعیف، منکر الحدیث اور بالکل ناقابل اعتبار ہے۔ امام دار قطنی نے اس کو متروک قرار دیا ہے، چنانچہ مدرجہ بالا 4 علتوں کی بنا پر رافعی کا طریق بھی بالکل ناقابل التفات قرار پاتا ہے۔ واو اعمالی الاذکار فی فضل صلاۃ التسبیح ابن حجر رقم 15 کے سند میں رافعی کے طریق کی آخری دونوں علتوں کی موجودگی کے علاوہ دو ایسے راوی بھی ہیں جو ائمہ رجال کے ہاں مجہول و نامعلوم ہیں، جن میں سے ایک جعفر بن محمد العطار البغدادی نامی راوی ہے، اور دوسرے مجہول راوی کا نام عمر بن خالد الرقی ہے، لہٰذا فن حدیث کی روح سے یہ طریق بھی بالکل قابل رد ہے۔ روایت کا حکم مدرجہ بالا تحقیق و مطالعہ سے صاف واضح ہے کہ صلاۃ التسبیح کے باب میں عباس بن عبد المطلب رضی اللہ عنہ کی نسبت سے مروی قولی حدیث کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے استدناد کسی ایک طریق سے بھی ثابت نہیں ہوتا۔ اس روایت کے بعض متون، جن میں اس نماز کو چند دنوں میں یا ہر مہینے کے نصف یا 2 ہفتوں میں یا 2 مہینوں میں یا 6 مہینوں میں ایک مرتبہ پڑھنے کی تلقین بیان ہوئی ہے، دوسری روایت باب سے اختلاف کی بنا پر منکر ہیں۔ اسی طرح اس روایت کے بعض متون میں پایا جانے والا اضطراب اور باہمی اختلاف بھی اس کے ضعف اور بے اعتباری پر دلالت کرتا ہے، یعنی یہ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سیدنا عباس کو کب کب پڑھنے کی تلقین کی تھی۔ اس سوال کے جواب میں راویوں کے بیانات باہم مختلف بھی ہیں اور دوسرے صحابہ سے منسوب روایتوں کی معلومات سے متضاد بھی۔ جہاں تک حدیث عباس کی روایتوں کی مختلف اسانید کا تعلق ہے، تو اس تحقیق سے یہ بھی ثابت ہوا کہ اصول روایت کی روشنی میں اس کے اکثر ترک نہایت ہی ضعیف اور ناقابل التفات ہیں، جبکہ ذکر صلاۃ التسبیح خطیب بغدادی رقم 5 کا ایک طریق موضوع یعنی من گھڑت ہے، لہٰذا محقق ہوا
کہ علمی طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے صلاۃ التسبیح کے ثبوت کے لیے حدیث عباس کو پیش کرنا قطعاً جائز نہیں ہے۔ یہ روایت اپنے متن کے اعتبار سے بھی منکر و مضطرب ہے اور اسانید کے لحاظ سے بھی ضعیف جداً اور موضوع ہے۔ نمبر 6، حدیث فضل بن عباس رضی اللہ عنہ۔ صلاۃ التسبیح کے باب میں ایک روایت فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے بھی مروی ہے جو حدیث و آثار کے مندرجہ ذیل صرف 2 مصادر میں نقل ہوئی ہے۔ ایک، یہ حدیث پہلی مرتبہ 5ویں صدی ہجری میں ابو بکر خطیب البغدادی المتوفی 463 ہجری نے ذکر صلاۃ التسبیح رقم 6 اور 7 میں نقل کی ہے۔ 2، خطیب بغدادی کے کم و بیش 400 سال بعد 9ویں صدی ہجری میں حافظ ابن الحجر العسقلانی المتوفی 852 ہجری نے ابو نعیم کی کتاب القربان کے حوالے سے حدیث فضل بن عباس کا ایک طریق اپنی کتاب امالی الاذکار فی فضل صلاۃ التسبیح صفحہ 29 پر درج کیا ہے۔ ان 2 کتابوں کے سوا حدیث و آثار کے باقی تمام مصادر اس باب میں حدیث فضل بن عباس کے ذکر سے بالکل خالی ہیں۔ تعارف متن۔ اس روایت کے متن میں یہ مضمون بیان ہوا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کو صلاۃ التسبیح کی اس منفرد نماز کی ترغیب دی تھی۔ اس میں آپ کی نسبت سے اس نماز کا طریقہ اور فضیلت الفاظ کے معمولی تفاوت کے ساتھ وہی بیان ہوئی ہے جو اس سے پہلے دوسرے صحابہ سے منسوب زیادہ تر روایتوں میں بیان ہو چکی ہے۔ تحقیق اسانید۔ الف، ذکر صلاۃ التسبیح خطیب بغدادی رقم 6 کی سند میں مندرجہ ذیل علتیں پائی جاتی ہیں۔ ایک، اس میں ایک راوی عبد الرحمن بن عبد الحمید الطائی ہے جس کے حوالے سے ائمہ رجال و محققین حدیث بالکل واقف نہیں ہیں کہ یہ کون شخص تھا۔ تراجم رجال کے مراجع اس راوی کے تعارف سے بالکل خاموش ہیں، یعنی یہ ایک بالکل مجہول راوی ہے۔ 2، اس سند میں یہی راوی عبد الرحمن بن عبد الحمید الطائی اس روایت کو اپنے والد سے نقل کر رہا ہے، طرح حالے کہ علم رجال کے علماء کے ہاں اس کے والد کا حال بھی بالکل اسی طرح کا ہے، یعنی وہ بھی ایک نامعلوم شخصیت ہے۔ اس کے بارے میں بھی کچھ معلوم نہیں ہے کہ وہ کون ہے۔ حافظ ابن حجر ان دونوں راویوں کے بارے میں کہتے ہیں، میں اس طائی سے واقف ہوں، نہ اس کے والد ہی کو جانتا ہوں۔ 3، علاوہ ازیں اسی عبد الرحمن کے والد اس سند میں ابو رافع نامی راوی سے یہ روایت نقل کر رہے ہیں۔ یہ ابو رافع کون ہیں؟ علم رجال کے مراجع ہمیں اس حوالے سے بھی کوئی رہنمائی نہیں کرتے۔ مزید برآں حافظ ابن حجر نے وضاحت کی ہے کہ یہ ابو رافع صحابی رسول ابو رافع قبطی رضی اللہ عنہ نہیں ہے، بلکہ یہ میرے خیال میں یہ راوی اسماعیل بن رافع ہے جو ضعیف راویوں میں سے ہے۔ یہاں یہ واضح رہے کہ حافظ ابن حجر کا متعین کردہ یہ راوی دراصل ابو رافع اسماعیل بن رافع الانصاری ہے جو تبع تابعین میں سے تھا۔ زیر نظر مقالے میں پیچھے بیان ہو چکا ہے کہ جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کی روایت بھی اس سے منقول ہے۔ کئی علماء رجال نے اس کو ضعیف جبکہ متعدد ائمہ حدیث نے منکر الحدیث یا متروک الحدیث راوی قرار دیا ہے۔ اس تفصیل سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ سند کے اس راوی کے بارے میں حافظ ابن حجر کی تعیین اگر درست مان لی جائے تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ یہ سند متعدد مجہول راویوں کی موجودگی کے علاوہ منقطع یعنی ٹوٹی ہوئی بھی ہے۔ اس لیے تبع تابعین میں سے اسماعیل بن رافع نامی ایک منکر اور متروک الحدیث راوی براہ راست فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے کوئی روایت کیسے بیان کر سکتا ہے؟ طرح حالے کہ ان کی وفات ہجرت نبوی کے 18ویں سال یا اس سے بھی پہلے ہو چکی تھی، چنانچہ بالبداہت واضح ہے کہ یہ سند منقطع بلکہ معضل ہے، یعنی ابو رافع اور فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کے مابین یہ سند 2 یا 2 سے زیادہ راویوں کی صراحت کی متقاضی ہے جو اس میں مذکور نہیں ہے۔ اسماعیل بن رافع کا براہ راست فضل بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت کرنا کسی طرح قابل قبول نہیں ہو سکتا۔ ب، ذکر صلاۃ التسبیح خطیب بغدادی کی رقم 7 کی سند میں مندرجہ ذیل 2 علل پائے جاتے ہیں۔ ایک راوی اس میں فضل بن عبداللہ الحروی ہے جو مجہول و نامعلوم ہے۔ ائمہ محدثین سے اس کی کوئی توثیق نہ صرف یہ کہ ثابت نہیں ہے بلکہ علم رجال کے مراجع اس کے تعارف ہی سے بالکل خالی ہیں۔ 2، اس سند میں عبد الملک بن ہارون بن انترا نامی ایک راوی ہے جس کو امام بخاری نے منکر الحدیث، امام یحییٰ بن سعید قطان نے کذاب اور امام سعدی نے دجال کذاب کہا ہے۔ امام ابن حبان کہتے ہیں کہ یہ حدیثیں خود کہا کرتا تھا۔ امام دارقطنی کہتے ہیں کہ یہ حدیث میں جھوٹ بولتا تھا اس لیے متروک ہے۔ ج، حافظ ابن حجر کا اوپر ذکر کردہ وہ آخری طریق جو انہوں نے امالی الاذکار فی فضل صلاۃ التسبیح صفحہ 29 پر ابو نعیم کی کتاب القربان کے حوالے کے ساتھ نقل کیا ہے، اس کے بارے میں یہ ذہن نشین رہے
کہ خود ابن حجر نے جیسا کہ اوپر بیان بھی ہو چکا ہے صراحت کی ہے کہ اس سند میں تعیح اور اس کا والد مجہول ہیں، اور ابو رافع بھی ایک ناقابل اعتبار راوی ہے۔ انہی کی اس توضیح سے اس روایت کا معزل ہونا پہلے ہی ثابت ہو چکا ہے۔ روایت کا حکم مدرجہ بالا تحقیق و مطالعے سے واضح ہوا کہ صلاۃ التسبیح کے باب میں فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کی نسبت سے مروی قولی حدیث کا استدناد بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے قطعاً ثابت نہیں ہوتا۔ پہلا اور تیسرا طریق مجہول راویوں کی موجودگی اور انقطاع سند کی بنا پر بالکل واہی، نہایت ضعیف اور ناقابل التفات ہے، جبکہ دوسرا طریق ایک کذاب اور وضع راوی کی بنا پر موضوع یعنی من گھڑت ہے۔ چنانچہ علم روایت کی روشنی میں صلاۃ التسبیح کے اسبات کے لیے حدیث فضل بن عباس کو پیش کرنا بھی بالکل جائز نہیں ہے۔ علاوہ ازیں اس تحقیق کے نتیجے میں صلاۃ التسبیح کے باب میں اسماعیل بن رافع انصاری جیسے ناقابل اعتبار راوی کی روایت میں موجود ایک اضطراب بھی واضح ہوا کہ یہی شخص نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ واقعہ بعض روایتوں میں آپ کے چچا زاد بھائی جعفر بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کے حوالے سے بیان کر رہا ہے، جبکہ بعض روایتوں میں یہ اس کو آپ کے چچا زاد بھائی فضل بن عباس رضی اللہ عنہ کے حوالے سے نقل کر رہا ہے۔ یہ اضطراب و اختلاف بھی اس روایت کے ناقابل اعتبار ہونے پر دلالت کرتا ہے۔